वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ें। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि ताकतवर कानून के नीचे नहीं आना चाहता, शुगर माफिया भी कानून के ताबे नहीं आना चाहता। शुगर माफिया महंगी चीनी बेचना चाहता है, टैक्स भी अदा नहीं करता। कमज़ोर और ताकतवर के लिए एक ही कानून होना चाहिए। नौशहरा में जल्दी हाउसिंग स्कीम के हवाले से मुनक़दा तकरीब से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खिताब करते हुए कहा कि मनसूबे से कम आमदनी वाले अफराद को अपना घर मुयसर आएगा। जो मुआशरा गरीब तबके का ख्याल नहीं रखता वो तरक्की नहीं करता। किसी भी मुआशरे की पहचान अमीर लोगों के रहन सहन से नहीं होती। कमज़ोर तबके की ज़रूरियात पूरी करना रियासत की ज़िम्मेदारी है। पूरे मुल्क में नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबा शुरू किया। हमने पूरी कोशिश की कि सरकारी ज़मीन पर सस्ते घर बने। इमरान खान का कहना था कि हर घर पर हुकूमत ने 3 लाख रुपए सब्सिडी दी। बैंकों से मुआहदा किया कि शरह मुनाफा 3% हो। जो मुआशरा गरीब तबके का ख्याल नहीं रखता वो तरक्की नहीं करता। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद से पाकिस्तान में तैनात बरतानवी सफ़ीर क्रिश्चियन टर्नल ने मुलाकात की। मुलाकात में मियां नवाज शरीफ की मुमकिना वापसी समेत दीगर अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला ने दौरान मुलाकात डेविक ऑफ एडमबर्ग प्रिंस कल्ब की वफ़ात पर अफसोस का इजहार करते हुए शाही ख़ानदान के लिए ताज़ियत का पैगाम भेजा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात में मुजरिमान की हवालगी से मुताल्लिक़ मुआहदों पर पेशरफ्त का जायज़ा भी लिया गया, जबकि पाकिस्तान से बरतानिया जाने वाले मुसाफिरों को कोरोना की वजह से रेड लिस्ट में डालने पर भी गुफ्तगू की गई। मुलाकात के दौरान मुजरिमान की हवालगी और वतन वापसी के मुआहदों को जल्द मुकम्मल करने पर इत्तफाक करते हुए कहा कि ये मुआहदे दोनों मुल्कों के बाहमी मुफाद में हैं। पेशरफ्त को तेज़ करने की ज़रूरत है। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए बरतानवी सफ़ीर का कहना था कि पाकिस्तान की फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स रोड मैप के हवाले से कारकर्दगी बहुत शानदार है। इस मामले पर पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत करेंगे। जबकि दूसरी जानिब शेख रशीद अहमद ने कहा कि बरतानिया के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत देरीना हैं। इन ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखते हैं, लेकिन कोरोना की वजह से रेड लिस्ट में डालने पर हमें बहुत तशवीश है। शाह महमूद कुरैशी की ईरान के सदर डॉक्टर हसन रूहानी से मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा ने सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से सदर रूहानी और बरादर ईरानी कौम के लिए नेक तमन्नाओं और खैर सगाली का पैगाम भेजा। सदारती महल आमद पर वज़ीर ख़ारजा का पुरतपा खैर मकदम किया गया। ईरान में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीर रहीम हयात कुरैशी भी वज़ीर ख़ारजा के हमरा थे। मुलाकात में पाकिस्तान और ईरान के देरीना बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया। वज़ीर ख़ारजा ने कश्मीरी मुसलमानों के नुक्ता नज़र की मुसलसल हिमायत पर ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई और सदर रूहानी की हुकूमत को खराज तहसीन पेश किया। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि दोनों ममालिक में मुश्तरक तारीख़, सकाफ़त, मज़हब और ज़ुबान पर मबनी खुशगवार, करीबी और मजबूत ताल्लुकात उस्तवार हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के विजन की रोशनी में बरादर मुल्क ईरान के साथ दोतरफ़ा ताल्लुकात के इस्तेहकाम के साथ साथ बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबाजात में दोतरफ़ा ताउन के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म हैं। सदर हसन रूहानी का ईरान की जानिब से तिजारत, सरमायाकारी, राबतों की इस्तवारी, बॉर्डर मैनेजमेंट में पाकिस्तान के साथ दोतरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद बढ़ाने के ईरानी अज़्म का इयादा किया। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने लीगी रहनुमा शाहिद हक़ान अब्बासी की जूता मारने वाली बात का नोटिस ले लिया, पर शाहिद हक़ान अब्बासी को ख़त लिख दिया गया। ख़त के मतन के मुताबिक शाहिद हक़ान अब्बासी ने स्पीकर के मनसब का तमस्सुख उड़ाया। स्पीकर कौमी असम्बली की हिदायत पर शाहिद हक़ान अब्बासी को ख़त लिख दिया गया। मतन के मुताबिक शाहिद हक़ान अब्बासी 7 दिन में माज़रत करें और अपनी पोजीशन वाज़े करें। ख़त में कहा गया कि शाहिद हक़ान अब्बासी तर्ज़ अमल से असम्बली कार्रवाई आसानी से चलाने में रुकावट हुई और उन्होंने अपने तर्ज़ अमल से कौमी असम्बली की कार्रवाई में खलल पैदा किया। ख़त के मतन के मुताबिक शाहिद हक़ान अब्बासी ने स्पीकर के मनसब का तमस्खुर उड़ाया। मुकर्ररा वक्त में जवाब न देने पर तसव्वुर होगा कि शाहिद हक़ान अब्बासी को दिफा में कुछ नहीं कहना।
شاہ محمود قریشی کا تہران میں واقع پاکستانی سفارت خانے کا دورہ۔ ایران میں تعینات پاکستانی سفیر اور سفارت خانے میں تعینات افسران اور عملے نے وزیر خارجہ کا پرتپاک خیر مقدم کیا۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی کا تہران میں پاکستانی سفارت خانے کے وزٹ کے دوران افسران سے خطاب کہا، مغرب میں جس طرح شدت پسند طبقہ اسلاموفوبیا کو ہوا دے رہا ہے، ہمیں اس پر گہری تشویش ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں JNN نیوز کے نمائندے حسن ریاض سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی حسن ریاض، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ان دونوں دورہ ایران پر ہیں، جہاں ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا ہے۔ ان کا وہاں سے ایران کے صدر روحانی اور وہاں کے وزیر خارجہ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی سفارت خانے کا بھی انہوں نے دورہ کیا ہے۔ پاکستانی سفارت خانے پر انہوں نے کہا کہ اسلامی خوفوں کے خلاف پاکستان، ترکی، سعودی عرب اور ایران مشترکہ آواز اٹھائیں، دنیا میں اس کی بہت بڑی آواز اٹھ سکتی ہے۔ انہوں نے مزید پاکستانی کمیونٹی کے مسائل کے حل پر بھی زور دیا اور قریب وہ ایک تجارتی بارڈر کا بھی افتتاح کرنے جا رہے ہیں۔ ایران نے پاکستان سے جو کنو درآمد کرتا تھا اس پر بھی پابندی لگی ہوئی تھی، جو پابندی اب اٹھانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا دورہ ایران انتہائی کامیاب جا رہا ہے۔ اس میں انہوں نے ایرانی قیادت سے مختلف موضوعات پر بات چیت کی، خصوصاً اسلاموفوبیا پر کھل کر بات چیت کی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان جو ہے ایران کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط کرنا چاہتا ہے۔ جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ بلاول بھٹو زرداری کی رمضان المبارک کے دوران مہنگائی میں بے پناہ اضافے پر حکومت پر سخت تنقید، کہا کہ وزیراعظم عوام پر رحم کھاتے ہوئے اپنی ضد چھوڑیں اور استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے رمضان میں ہوشربا مہنگائی پر بیان دیتے ہوئے کہا کہ سلیکٹڈ حکومت نے عوام کو دیوار سے لگانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ رمضان میں کھانے پینے کی اشیاء کی ریکارڈ قیمتوں نے عوام کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ ملک اور اس کے مسائل کا حل موجودہ حکومت کے بس کی بات نہیں۔ رمضان کے آغاز میں گھی، آٹا سمیت 16 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ حکومتی نااہلی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان مہنگائی کرنے والے مافیا کی سرپرستی کر کے عوام سے دشمنی کر رہے ہیں۔ رمضان میں ہر چیز کی نگرانی کے اعلان کے بعد مہنگائی میں اضافہ تشویشناک ہے۔ وزیراعظم نے جس رمضان پیکج کا اعلان کیا تھا وہ کہیں نظر نہیں آ رہا۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے ملک کو قرضوں میں جھونک کر مافیا کے حوالے کر دیا۔ وزرائے خزانہ کی تبدیلی سے عوام کی تکلیفوں میں کوئی کمی نہیں آ سکتی۔ اصل ریلیف اس وقت ملے گا جب ملک میں مہنگائی کے ذمہ داران نااہل حکمران گھر جائیں گے۔ موٹر وے پولیس نے منشیات کی بھاری مقدار اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بناتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے 8 کلو سے زائد منشیات برآمد کر لی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں JNN نیوز کے نمائندے مخدوم حلیم قریشی سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، موٹر وے پولیس کی جانب سے منشیات کی بھاری مقدار میں اسمگل کرنے کی کوشش کو جو ہے وہ ناکام بنایا گیا ہے۔ موٹر وے پولیس کی جانب سے کوٹ مومن کے قریب مقام پر ایک مشکوک گاڑی کو جب دیکھا گیا تو اسے چیک کرنے کے غرض سے جو ہے وہ روکا گیا، لیکن جب انہیں روکنے کے لیے اشارہ کیا گیا تو جو ڈرائیورز ہیں انہوں نے گاڑی کو جو ہے وہ تیز کرنے کی کوشش کی۔ جب موٹر وے پولیس نے ان کے پیچھے ان کو فالو اپ کرنے کی کوشش کی تو انہیں پتہ ڈرائیور کے ساتھ ایک اور شخص تھا، اس نے جو ہے وہ گاڑی وہیں پہ روک کے خود جو ہے وہ گاڑی سے اتر کے فرار ہونے کی کوشش کی، جبکہ موٹر وے پولیس نے فوری طور پر اترتے ہوئے دونوں ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا، جبکہ ایک بوری کی اندر جو ہے وہ 4 کلو چرس اور 4 کلو افیم، جبکہ ہمارے ذرائع نے یہ بھی کنفرم کیا ہے کہ یہ جو چرس ہے اس کی کوئی اعلیٰ کوالٹی ہوتی ہے جس کو جو ہے وہ سمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جبکہ ملزمان کی جانب سے یہی کہا گیا ہے کہ یہ بھلوال سے پنڈی بھٹیاں کی جانب جو ہے وہ سمگل کر رہے تھے۔ اس کے بعد جو موٹر وے پولیس کی جانب سے جو ہے مزید قانونی کارروائی کے لیے گاڑی اور منشیات سمیت جو پولیس والوں کے حوالے کر دی گئی ہے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔
وزارت اطلاعات کے ذیلی اداروں میں اصلاحات لانے کا عمل تیزی سے مکمل کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین کا ٹویٹ کہا کہ پی ٹی وی نیوز کو HD کرنے کا جو منصوبہ 2019 سے التوا کا شکار تھا، 1 جون تک مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ تفصیلات شیراز احمد شیرازی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ NCOC اجلاس کے بعد وفاقی وزیر اسد عمر نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ اس بار کورونا سے بچاؤ کے لیے تدابیر دیکھنے میں نہیں آ رہی۔ NCOC میں کورونا صورتحال کا جائزہ لیا اور صورتحال اچھی نظر نہیں آ رہی۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت 4500 سے زائد لوگ آکسیجن پر ہے، جبکہ گزشتہ سال جون میں 3400 لوگ آکسیجن پر تھے۔ گزشتہ سال قوم نے SOPs پر عمل کیا، اس مرتبہ عمل نہیں ہو رہا، قوم بھی عمل نہیں کر رہی، انتظامیہ بھی کارروائی نہیں کر رہی۔ سربراہ NCOC نے بتایا کہ کورونا کی شرح مردان میں 33، پشاور میں 24، بہاولپور میں 38% ہے۔ سندھ میں بھی کورونا کا پھیلاؤ بڑھ رہا ہے۔ بڑے شہروں میں کورونا کی شرح میں تشویشناک اضافہ ہو رہا ہے، جہاں روزانہ 600 مریض اسپتال پہنچ رہے ہیں۔ اسد عمر نے کہا کہ آکسیجن پر مریضوں کی تعداد 4000 سے بڑھ گئی ہے، جس کی وجہ سے آکسیجن کی سپلائی چین بھی 90% بڑھ گئی ہے۔ کئی شہروں میں وینٹیلیٹرز کا استعمال 80% سے زیادہ ہے۔ کورونا کے مثبت کیسز کی وجہ سے اسپتالوں میں دباؤ بڑھ رہا ہے۔ اسد عمر نے مزید کہا کہ رواں ہفتے کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے، مگر ہم نے کوششوں سے کورونا کے پھیلاؤ کو کچھ کم کیا ہے۔ شیراز احمد شیرازی، JNN اسلام آباد۔ کیس کے تمام حقائق جان کر ہی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ شہباز شریف کی ضمانت ہوئی ہے یا نہیں؟ لاہور ہائی کورٹ کی شہباز شریف کے ضمانت سے متعلق ریمارکس کہا کہ جب تک تحریری حکم نہیں آتا کوئی اندازہ نہیں لگانا چاہیے، یہ آپ کے لیے سبق ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر کی سربراہی میں جسٹس عالیہ نیلم اور جسٹس شہباز رضوی پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت کے کیس کی سماعت کی، جس سلسلے میں شہباز شریف کے وکیل اعظم نذیر تارڑ عدالت میں پیش ہوئے۔ شہباز شریف کے وکیل نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ میری 27 سالہ وکالت میں ایسا نہیں ہوا کہ 3 دن بعد فیصلہ بدلا ہو۔ اس پر عدالت نے کہا کہ کبھی بھی اپنے سائل کو مت بتائیں کہ جب تک آپ فیصلہ دیکھ نہ لیں۔ اعظم نذیر نے کہا کہ عدالت نے ضمانت منظور کر لی لیکن فیصلہ بدل دیا گیا، جس پر عدالت نے کہا کہ جب تک تحریری حکم نہیں آتا کوئی اندازہ نہیں لگانا چاہیے، یہ آپ کے لیے سبق ہے۔ عدالتی ریمارکس پر اعظم نذیر کا کہنا تھا کہ ہم تو روز ہی یہاں سے سیکھ رہے ہیں، عدالت دونوں فیصلوں پر غور کرے، ڈر ہے کہ کہیں کیس اثر نو سماعت پر نہ چلا جائے۔ بعد ازاں عدالت نے کیس کی مزید سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ پیٹرول بحران، انکوائری کمیشن نے پیٹرولیم ڈویژن اور آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ رپورٹ میں اوگرا کو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے تحلیل کرنے کی سفارش کی گئی۔ انکوائری کمیشن نے اپنی رپورٹ میں جون 2020 کے پیٹرول بحران کو ذخیرہ اندوزی کا نتیجہ قرار دے دیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ اوگرا اپنی بنیادی ذمہ داریوں سے غافل رہا، پیٹرول بحران مصنوعی تھا۔ سیکریٹری پیٹرولیم ڈویژن DG آئل اور عمران آبڑو کے خلاف کارروائی کی سفارش بھی کی گئی۔ رپورٹ میں ہوشربا انکشاف کرتے ہوئے کہا گیا کہ 20 روز تک تیل ذخیرہ نہ کرنے کی مجرمانہ غفلت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ کمیشن کی رپورٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین 15 کی بجائے ماہانہ بنیادوں پر کرنے، پیٹرولیم ڈویژن میں مانیٹرنگ سیل قائم کرنے، کمپنیوں سے ذخیرہ سے متعلق ڈیٹا حاصل کرنے کی بھی سفارش کی گئی۔ PTI رہنما صداقت عباسی نے کہا ہے کہ شاہد حقان عباسی اسپیکر قومی اسمبلی سے معافی مانگنے حرکت غیر اخلاقی اور غیر جمہوری تھی۔ واقعے سے دل آزاری ہوئی، اسپیکر کو دھمکی دینے سے ادارے کی تضحیک ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما صداقت عباسی کا معاون خصوصی شہباز گل کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ شاہد حقان عباسی نے اسپیکر کو جوتا مارنے کی بات کی۔ کل سے پوٹھوہار کے لوگوں کے تشخص پر سوشل میڈیا پر بات کی جا رہی ہے۔ میں قوم، اسپیکر اور پارلیمان سے پوٹھوہار کی طرف سے معذرت چاہتا ہوں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ملک کا سابق وزیر اعظم کہتا ہے کہ مجھے کوئی ایک گالی دے گا تو اسے 10 گالیاں دوں گا۔ شاہد حقان عباسی سڑکوں پر لوگوں کے پیچھے لاتیں مارتے رہے۔ پاکستان میڈیکل کمیشن نے 12 ملازمین کی خدمات ختم کر دی ہے، نئی تقرریاں جاری کر دی ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں JNN نیوز کے نمائندے شیراز احمد شیرازی سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی شیرازی، آگاہ کیجیے گا۔
देखिए ठीक, पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ने 12 मुलाजमीन की खिदमात जो है वो ख़त्म कर दी है। कमीशन के मुताबिक मुलाजमीन को नोटिफाई किया जाता है कि वो मजाजी ताज़ी के तहत के मुताबिक जो है दफ्तर ना आए। दस्तावेज़ात के मुताबिक जिन मुलाजमीन को मुलाजमत से बरतरफ किया गया है उनमें कोऑर्डिनेटर इंफॉर्मेशन डॉक्टर सारा अली, कोऑर्डिनेटर लाइसेंसिंग डॉक्टर मारिया समीर, कोऑर्डिनेटर इम्तहानात डॉक्टर आसिया ज़ेबान खान, कोऑर्डिनेटर एजुकेशन डॉक्टर फरहान नाज ज़ेदी, कोऑर्डिनेटर तस्दीकी सेक्शन सलाउद्दीन, असिस्टेंट ITS संध्यार खान, रजिस्ट्रेशन ऑफिसर मोहम्मद साकिब, अब्दुल मनान, अदनान रफ और अहमद रजा और नासर निसार जो है वो शामिल है, जिनको जो है पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जानिब से बरतरफ कर दिया गया है और उनकी जो खिदमात है वो पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ने ख़त्म कर दी है। जी ठीक, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। IBCC तयशुदा अहदाफ हासिल करने और अपनी साख बरकरार रखने के लिए कई इकदामात उठाए हैं। सेक्रेटरी इंटर बोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन ने कहा कि कोरोना वबा के दौरान तलबा की सहूलत के लिए तस्दीक व मसावी सनद की फराहमी के लिए फ़ीस जमा करने वाले बैंकों की शाखों की तादाद 280 से बढ़ाकर 1400 कर दी गई है। उन्होंने कहा कि IBCC स्मार्टफोन एप्लीकेशन जल्द ही लॉन्च कर दी जाएगी, जहां दरख्वास्त गुजार ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकेंगे। IBCC की वेबसाइट को जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक बनाया गया। मज़ीद सहूलियात के लिए लाइव चैट और ई कचहरी का सिलसिला शुरू किया गया है। मीडिया से गुफ्तगू में सेक्रेटरी IBCC डॉक्टर गुलाम अली मलाह का कहना था कि IBCC ने PSDP के तहत मुल्की सतह पर कौमी इम्तिहान और तशख़ीसी निज़ाम के जदीद कारी और मयार को बेहतर बनाने के मंसूबे का आगाज़ करने के लिए दस्तावेज़ तैयार की हैं। एक्ट और सर्विस स्ट्रक्चर का इब्तदाई मुसव्वदा भी तैयार किया है, जो पार्लियामेंट से मंजूरी के लिए वज़ारत तालीम को भेज दिया गया है। यही वजह है कि IBCC को ISO सर्टिफिकेट हासिल है। कोरोना के हवाले से मज़ीद फैसले कर लिए हैं, जिनका ऐलान जुमा को करेंगे। NCOC की सरबराह असद उमर ने कहा कि देखते हैं कि अगर हालात ज़्यादा ख़राब हुए तो मज़ीद बंदिशें बढ़ाना पड़ेंगी। NCOC के इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए असद उमर ने कहा कि कराची में कोरोना केसेस की शरह 13% और हैदराबाद में 14% है। अस्पताल जाने वाले मरीज़ों की तादाद 600 से ज़्यादा हो गई है। उन मरीज़ों के पहुँचने के बाद चंद की तबीयत और ख़राब होती है और उन्हें ऑक्सीजन पर लगाना पड़ता है। असद उमर ने बताया कि ऑक्सीजन पर मरीजों की तादाद 4500 से तजावज़ कर गई है। जून में वबा की पहली लहर में ऑक्सीजन में कोरोना के मरीज़ 3400 से ज़ायद थे, यानी इस बार 30% ज़ायद मरीज़ ऑक्सीजन पर हैं। उन्होंने कहा कि हमारा रवां हफ्ता इंतहाई ख़तरनाक है। पाकिस्तान में वबा के आगाज़ से अब तक इस हफ्ते हलाकतों की तादाद सबसे ज़्यादा है। कई शहर ऐसे हैं जहां वेंटिलेटर्स का इस्तेमाल 80% से भी ज़्यादा हो गया है। मुल्क में जो ऑक्सीजन बनाई जाती है उसकी तादाद भी लातादाद नहीं है। पंजाब में 50 से 59 साल तक की उम्र के अफराद के लिए वैक्सीनेशन मुहिम आज से शुरू करने की हिदायत कर दी गई है। सूबाई वज़ीर सेहत ने कहा कि कोरोना की सूरत हाल का लम्हा बलम्हा जायज़ा ले रहे हैं। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का अपने एक बयान में कहना था कि वैक्सीनेशन सेंटर पर अमले की तादाद भी बढ़ा दी गई है। लोग तस्दीकी कोड मिलने के बाद ही वैक्सीनेशन सेंटर पर तशरीफ़ लें। उनका मज़ीद कहना था कि आवाम कोरोना से बचाव के लिए एहतियात करें। हुकूमत और आवाम मिलकर कोरोना को शिकस्त देंगे। आवाम को मज़ीद मालूमात के लिए 1033 पर कॉल या रजिस्ट्रेशन के लिए 1166 पर मैसेज कर सकते हैं। मुल्क में कोरोना की तबाहकारियाँ जारी हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में मज़ीद 148 अफराद वायरस से इंतकाल कर गए हैं। 5499 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। NCOC के मुताबिक मुल्क में कोरोना से हलाकतों की तादाद 16600 हो गई है और मजमूई केसेस 7,72,381 तक जा पहुँचे हैं, जबकि फ़ाल केसेस की तादाद 83,162 है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 47,301 टेस्ट किए गए, जिसमें से
5499 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ ملک میں کرونا وائرس مثبت آنے کی شرح 11.6% رہی۔ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 5488 مریض کرونا سے صحت یاب ہو چکے ہیں، جس کے بعد مجموعی طور پر صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 6,72,619 ہو گئی ہے۔ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کا 83واں یوم وفات آج عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ علامہ محمد اقبال 20ویں صدی کے ایک معروف شاعر، مصنف، قانون دان، سیاست دان اور تحریک پاکستان کی اہم ترین شخصیات میں سے ایک تھے۔ اردو اور فارسی میں شاعری کرتے تھے اور یہی ان کی بنیادی وجہ شہرت ہے۔ شاعری میں بنیادی رجحان تصوف اور احیاء امت اسلام کی طرف تھا۔ بحیثیت سیاست دان ان کا سب سے نمایاں کارنامہ نظریہ پاکستان کی تشکیل ہے، جو انہوں نے 1930 میں الہ آباد میں مسلم لیگ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے پیش کیا تھا۔ یہی نظریہ بعد میں پاکستان کے قیام کی بنیاد بنا۔ اسی وجہ سے علامہ اقبال کو پاکستان کا نظریاتی باپ سمجھا جاتا ہے، گو کہ انہوں نے اس نئے ملک کے قیام کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، لیکن انہیں پاکستان کے قومی شاعر کی حیثیت حاصل ہے۔ اے پی ایس کے 12 سالہ طالب علم بلاول لطیف نے کھیلنے کودنے کے دنوں میں 2 کتابیں لکھ کر سب کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا۔ ان کی لکھی گئی کتابوں میں پختون ہیروز اور اوشن آف وزڈم شامل ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ بڑا ہو کر آرمی کو سروس کرنا چاہتا ہوں۔ مزید جانتے ہیں JNN نیوز کے نمائندے مخدوم حلیم قریشی کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، اس ٹائم ہمارے ساتھ موجود ہیں بلاول لطیف داوڑ۔ اس بچے نے جو ہے وہ 12 سال کی ایج میں 2 کتابیں جو ہیں وہ لکھی ہیں۔ ایسا وہ کیا واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے ایک کھیلنے کودنے کی عمر میں جو بچے کھیلنے کودتے ہیں اس عمر میں بلاول لطیف داوڑ نے جو ہے وہ بک لکھ دی ہیں؟ جی بلاول بتائیے گا۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے کہ میں نے پہلی بک لکھی تھی جس کا نام تھا پشتون ہیروز، وہ میں نے اس لیے لکھی تھی جب پہلی بار آرمی پبلک اسکول اٹیک ہوا تھا 2014-16 دسمبر میں، تو اس کے بعد میں نے بک لکھنے کی خواہش کی تھی تاکہ میں جو جتنے بھی ہمارے چھوٹے بچے ان کو ایک پیغام دے سکوں اور باہر دنیا کو ایک پیغام دے سکوں۔ پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے اور اس کو ہم جاری رکھیں گے۔ اچھا مجھے ایک چیز بتائیں کہ آپ کی کیا خواہش ہے، آپ کو جو ہے وہ بڑے ہو کے آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ انشاءاللہ ان فیوچر آئی ول بی این آرمی آفیسر، اور میں اپنے وطن کے لیے بہت سیکریفائسز دینا چاہتا ہوں کیونکہ یہ ہمارا محب وطن ہے، اس لیے ہمیں پیار کرنا چاہیے ضرور۔ اچھا وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں وزیر اعظم اور عمران خان کے لیے یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں اور اچھے سے اچھی تعلیمی ادارے میں جانا چاہتا ہوں۔ اچھا تو اس ٹائم ہمارے ساتھ جو ہیں وہ موجود ہیں بلاول لطیف داوڑ کے والد صاحب۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ ایسی جو ایک والد کے ہونے کی حیثیت سے ایسی کیا مشکلات پیش آئیں جب بلاول لطیف داوڑ نے جو ہے وہ بک لکھی، تو اس میں بہت سی جو ہے وہ ہسٹوریکل جو چیزیں ہوتی ہیں اس پہ آپ کو وہاں پہ جانا پڑتا ہے، وہاں کیا مسائل آپ کو سامنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پہلے JNN TV کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں بلایا اور ادھر بلاول بھی ساتھ کھڑے ہیں۔ تو بلاول کے لیے باقی تو مسئلے مسائل تو ظاہری بات ہے، کیونکہ یہ چھوٹا بچہ تھا، جب وہ لکھتے تھے تو وہ پیج پہ لکھتے تھے، وہ پھر سیو کرتے تھے، پھر مسئلہ اس کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ یہ پیچیدگیاں تھی کہ اس کو میں ٹور کروا دیتا ہسٹوریکل پلیس پہ، یا کچھ جو بڑے بڑے ایلیمنٹر تھے تو اس کے ساتھ میں اس کو لے کے جاتا تھا، اس کے لیے ٹور کروا دیتا تھا۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے دیکھا 12 سال کی عمر میں ایک بچے نے جو ہے وہ 2 بکس لکھ دی ہیں، جس ایج میں بچے جو ہے وہ کھیلتے کودتے ہیں، جبکہ بلاول لطیف داوڑ کا یہی کہنا ہے کہ میری خواہش ہے میں آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب سے جو ہے وہ میں ملوں اور ان سے یہ درخواست کر سکوں کہ میری جو مزید تعلیم ہے وہ آرمی کے اداروں میں ہی کی جائے۔ جی 22 سالہ نوجوان ڈوب کر جہاں بھاگ ہونے والے نوجوان کی شناخت خلیل احمد کے نام سے ہوئی ہے۔ اڈیالہ روڈ کے قریب کسالہ ڈیم میں نہانے والا 22 سالہ نوجوان خلیل احمد ڈوب کر جہاں بھاگ ہو گیا ہے۔ جہاں بھاگ نوجوان کی لاش کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ریسکیو حکام کے مطابق نوجوان دوستوں کے ساتھ ڈیم میں نہانے کے لیے آیا تھا۔
रावलपिंडी में रमज़ान मुबारक में भी आवाम को लूटा जाने लगा। रमज़ान सहूलत बाज़ारों में मिलने वाली चीनी मिकदार में कम होने का इंकशाफ, अमले की जानिब से खुफिया तरीक़ों से चीनी मनपसंद अफराद में तकसीम की जाने लगी। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं JNN न्यूज़ के नुमाइंदे उस्मान मुगल से, जो इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी उस्मान मुगल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पंजाब भर की तरह रावलपिंडी के अंदर भी रमजान सहूलत बाजारों के अंदर मिलने वाली जो चीनी की मिकदार है वो इंतहाई जो है वो कम होने का एक बड़ा इंकशाफ जो है वो सामने आया। अमले की जानिब से खुफिया तरीकों से चीनी की जो मिकदार है वो कम करने के बाद मनपसंद अफराद जो है उनको खुफिया तरीकों से तकसीम करने का भी इंकशाफ हुआ है। चीनी के स्टॉल्स पर नाप तोल में कमी के बावजूद जो है वो इस पर जिले इंतजामिया की जानिब से अब तक किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं लिया जा सका, जबकि मनपसंद अफराद को चीनी तकसीम करने के बाद जो घरेलू सारिफीन है, जो खरीदार है, उनको ये बताया जाता है कि चीनी जो है खत्म हो चुकी है। रमजान सहूलत बाजारों के अंदर खरीदी जाने वाली जो चीनी है वो 60 ग्राम से लेकर 100 ग्राम तक जो वो कम शहरियों में जो वो फरोख्त की जा रही है, जबकि रमजान सहूलत बाजारों में नाप तोल में कमी के बाद जो वो जो शहरी खरीदारी के लिए आते हैं उन्हें जो वो चीनी नहीं दी जाती, जबकि रमजान सहूलत बाजारों के अंदर ये तमाम तक जो गोरख धंधा जो जारी है, अमले की मिली भगत से जो है वो जारी है और इस पर जिला इंतजामिया की जानिब से उनको आगाह करने के बावजूद अब तक कार्रवाइयां जो वो नहीं की जा सकी। शहरियों की शिकायत के बावजूद भी जो डेस्क कायम किए गए हैं उस पर शिकायत तो उसका इंदराज तो किया गया, लेकिन अभी तक अजाला जो वो नहीं किया जा सका। और शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। पंजाब पुलिस अपने रिवायती हथकंडों से बाज न आई। रावलपिंडी में रमज़ान सहूलत बाज़ारों में शहरियों को शिकायत करना महंगा पड़ने लगा। जब शहरी ने पुलिस एहलकार को चीज़ों की नाक़िस क्वालिटी की निशानदेही करवाई तो रमज़ान सहूलत बाज़ार में मौजूद पुलिस एहलकार आपे से बाहर हो गया। पुलिस एहलकार ने शहरी से कहा कि मुझे शिकायत क्यों लगाई, ये मेरा काम नहीं, जिसका काम है उसको बोलो। दूसरी जानिब पुलिस एहलकार का अमले को शहरी की शिकायत किसी सूरत डेस्क पर दर्ज न करने का हुक्म। यहाँ पर आपको बताएं कि लोधरा पुलिस ने मुनशियात फरोशों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया है। अरसलान अमजद सब इंस्पेक्टर ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए विलायती शराब की 105 बोतलें पकड़ ली हैं और मुलजिम को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। लोधरा सिटी पुलिस मुनशियात फरोशों के खिलाफ मुतहरिक हो गई है। तारिकाबाद कॉलोनी मुल्तान का रिहायशी मुलजिम खुर्शीद रहमान शराब की बोतलों समेत मुल्तान से बरास्ता लोधरा बहावलपुर जा रहा था कि सब इंस्पेक्टर अरसलान अमजद जट ने कार्रवाई करते हुए मुलजिम को विलायती शराब की 105 बोतलों समेत धर लिया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश जारी कर दी गई है। DSP सदर सर्कल हाकिम अली खान बलोच की जानिब से सिटी पुलिस की कार्रवाई को सराहा गया। ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, ना ही सबूत ना ही FIR। थाना शाहदरा की हदूद पिंडी दास रोड पर चोरों के हाथों लुटने वाले दुकानदार से थाना शाहदरा पुलिस ने भी हाथ कर दिया है। यहाँ पर आपको बताएं कि ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, ना ही सबूत ना ही FIR। थाना शाहदरा की हदूद पिंडी दास रोड पर चोरों के हाथों लुटने वाले दुकानदार से थाना शाहदरा पुलिस ने भी हाथ कर डाला है। यहाँ पर आपको बताएं कि थाना शाहदरा की हदूद पिंडी दास रोड पर चोरों के हाथों लुटने वाले दुकानदार से थाना शाहदरा पुलिस ने भी हाथ कर डाला है। आपको एक अहम खबर से आगाह करें कि थाना शाहदरा की हदूद पिंडी दास रोड पर चोरों के हाथों लुटने वाले दुकानदार से थाना शाहदरा पुलिस ने भी हाथ कर डाला है। यहाँ पर आपको बताएं कि थाना शाहदरा की हदूद में दुकानदार के खिलाफ थाना शाहदरा की हदूद में पिंडी दास रोड पर चोरों के हाथों लुटने वाले दुकानदार से थाना शाहदरा पुलिस ने भी हाथ कर डाला है।
احمد پور شرکیہ کے نواحی گاؤں اچ شریف میں معصوم لوگوں کی زندگیوں سے کھلواڑ ہونے لگا۔ پانی والا پلانٹ 2 نمبر نسلے پانی بنا کر لوگوں کو فروخت کرنے لگا۔ گندے پانی کو نسلے کا پانی بنا کر لوگوں کو فروخت کیا جانے لگا۔ گندے پانی عوام میں بیماریاں پھیلنے کا خدشہ پیدا کر رہے ہیں۔ شہریوں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ، اس پلانٹ کو بند کر کے لوگوں کو مزید بیماریوں سے بچایا جا سکے۔ قصور میں ریسکیو اہلکاروں کی ایمانداری کے چرچے۔ ریسکیو اہلکاروں نے ایک اور مثال قائم کرتے ہوئے 1,49,000 روپے غریب کو واپس کر دیے ہیں۔ صدیق نامی شخص مال مویشی کی تجارت کر کے عارف والا سے قصور آ رہا تھا کہ راستے میں نصر بازوں نے نشہ آور چیز دے کر محمد صدیق کو 1.5 لاکھ سے محروم کر دیا۔ وہاں سے گزرتے ہوئے ریسکیو ٹیم نے ان کا تعاقب کیا اور ان سے لوٹی گئی رقم لے کر محمد صدیق کو واپس کر دی۔ JNN نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے رہیے ہمارے ساتھ۔